अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। आज हम 3 ऐसे कैप्सूल का बताने जा रहे हैं जिनके 3 कैप्सूल के इस्तेमाल करने से आपका दिमाग पुरसुकून हो और बहुत ही फास्ट काम करे और जिस्म में तवानाई आए, तंदुरुस्ती आए और जिस्म भी एक्टिव रहे। तो बहुत ही ज़बरदस्त ये कैप्सूल हैं और आज की वीडियो भी हमारी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है और इंटरेस्टिंग है। तो जिन दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी वीडियो बर वक्त मिलती रहे। नाज़रीन, आज हम 3 ऐसे कैप्सूल के बारे में बताएंगे जो आपके दिमाग को तेज़ कर देंगे। तो इसकी स्टडी ने बताया कि न्यूट्रिशन की कमी जो होती है हमारे जिस्म पर ही नहीं बल्कि हमारे सोचने और समझने पर भी असरअंदाज होती है। और अब हालत इतनी ख़राब हो चुकी है कि 4 मिलियन पाकिस्तानी यानी हर 4 में से एक पाकिस्तानी को किसी न किसी को यानी जो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम रहती है, दिमागी मसाइल पेचीदा पैदा हो रहे हैं। कोई साइकेट्रिस्ट हो रहा है, कोई नफसियाती जैसा कि हो रहा है, मेंटली तौर पे डिस्टर्ब हैं। तो इन हालात से गुज़रना पड़ रहा है जिसकी वजह से अपने काम पर फोकस ना रहना, अपने काम पर कंसंट्रेशन ना रहना, नहीं कर पाते। ज़िंदगी में हर काम यानी ठीक के होते हुए भी हम सोचते रहते हैं, मायूसी रहती है कि ये ठीक नहीं हो रहा। ऐसा लगता है जैसा कि बहुत ज़्यादा थकावट हो गई है, तो मायूसी छाई रहती है, काम ना करने को दिल करना और इसी तरह काम के जैसा कि काम करने की एनर्जी ही नहीं है हमारे अंदर और काम ना करने को दिल ना करना और इसी तरह लगातार। तो नाज़रीन, काम ना करने को दिल करना और उसके अलावा अगर इन बीमारियों को हम कंट्रोल नहीं किया जाएगा या नहीं करेंगे तो डिमेंशिया जैसी बीमारियां जो होती हैं वो क्रिएट हो जाती हैं। तो उससे फिर इंसान कंफ्यूज रहता है, चीज़ें भूल जाता है। जैसा कि नंबर 1 है फ़िश ऑयल है, इसके अंदर ओमेगा 3 होता है और फैटी एसिड भी मौजूद होता है। तो नाज़रीन, 2022 की रिसर्च पे तकरीबन 2100 से ज़्यादा लोगों पर की गई थी जो रिसर्च 2022 में, और इस रिसर्च से पता चला कि जो लोग ओमेगा 3 लेते हैं उनके दिमाग का एक ख़ास हिस्सा होता है जो हैपो जिसे हम कैंपस बोलते हैं, तो वो हिस्सा बड़ा हो जाता है ओमेगा 3 लेने से। और जो आपका हैपो कैंपस है जब वो बड़ा होगा यानी आपके अंदर लर्निंग की जो मेमोरी है वो सेफ़ रहेगी, उसमें ये बहुत अहम किरदार अदा करता है लर्निंग के मामले में। और इसी तरह जब आपकी लर्निंग अच्छी होगी, जैसा कि आप कोई भी काम कर रहे हैं, जैसा कि स्टडी कर रहे हैं, उसमें लर्निंग अच्छी है तो आप इजीली उसका कॉन्सेप्ट ले सकते हैं। या आप कोई कंप्यूटर का काम कर रहे हैं तो अगर आपकी मेमोरी अच्छी है तो आप इजीली उसको लर्न कर सकते हैं, उसके जो स्केच है उसको कॉन्सेप्ट ले सकते हैं। कोई भी काम कर रहे हैं, कोई भी स्किल्स है, आप उसको जल्दी एक्सेप्ट कर सकते हैं। अगर आपका हैपो कैंपस का साइज़ यानी छोटा है तो आपको कोई भी काम कर रहे हैं जल्दी से समझ ना आना, मतलब एक टाइम लगेगा उस काम तक पहुंचने के लिए। एक होती है जिस्म की एक्टिविटी, ब्रेन की एक्टिविटी, जिस चीज़ को देखता है फौरी उसी तरह से कर लेता है। तो वो आपका जो है हैपो कैंपस है, अगर वो बड़ा होगा, उसका साइज़ बड़ा होगा तो उस सूरत में आप ये सारा कुछ कर पाएंगे। अगर आपका हैपो कैंपस कम है, साइज़ छोटा है, तो उस सूरत में आप सोचेंगे पहले, मतलब जल्दी से अपने दिमाग के अंदर क्रिएट नहीं कर पाएंगे, बिठा नहीं पाएंगे कि जल्दी से हम इसको कर लें। और जैसा कि आप अगर हम मेमोरी की बात करें तो लर्निंग से हमें बहुत से ऐसे वाक़यात आपकी लाइफ में रोनुमा हुए होंगे। इसी तरह जिन लोगों को ओमेगा 3 दिया जाता था वो बहुत जल्द ही बात को समझने लगते हैं, जैसा कि मैंने बताया है, और फौरी पिक करते हैं और स्ट्रांगली पिक करते हैं और
ان کے ساتھ جو لمحات اور واقعات ہوتے ہیں ان کی میموری میں سیو ہو جاتے ہیں۔ بعد میں جب آپ 1 سال بعد کوئی آپ کو ریمائنڈر کروائے یا آپ کے دماغ میں چل رہی ہے ہاں پچھلے سال میں نے یہ کیا تھا، یہ سیکھا تھا، یہ کیا تھا، تو یہ ہیپو کیمپس ہے جو آپ کا سائز بڑا ہے تو آپ کی میموری بھی سیف رہے گی۔ جیسا کہ میں آپ کو عام مثال دے دوں، جیسا کہ آپ یہ کیمرہ وغیرہ لگاتے ہیں اس کے اندر بھی ایک میموری لگی ہوتی ہے، موبائل کی میموری ہے۔ جب میموری فل ہو جائے تو پھر کچھ چیزیں ہمیں ریموو کرنی پڑتی ہیں۔ اسی طرح ہیپو کیمپس ہے، اگر اس کی میموری کو ہم بڑھانا چاہیں گے، اگر اس کو بڑھانا چاہتے ہیں تو ہم اومیگا 3 کا جو فیٹی ایسڈ ہے اس کو ہم لازمی استعمال کریں۔ پاکستان میں تو اس کو نہیں استعمال کیا جا رہا، اس کیپسول کو آؤٹ آف کنٹری میں ریگولرلی اس کو یوز کروایا جاتا ہے تاکہ ان کے برین فریش رہیں، ایکٹیو رہیں، صحت بھی اچھی رہے۔ یہ نہیں کہ یہ صرف ہمارے دماغ پر ہی کام کرتا ہے، برین پر ہی کام کر رہا ہے۔ ناظرین، یہ وائٹامن D3 کی کمی ہو جاتی ہے، کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے جس سے کریکٹس ساؤنڈ آتی ہیں، جوائنٹ پین رہتی ہے، پٹھوں کا کھنچاؤ رہتا ہے، مسلز کھنچاؤ رہنا، یہ ہاتھ پاؤں کو سن ہو جانا، اور اس کے علاوہ ناظرین جیسا کہ دماغ پر سوزش ہو جاتی ہے تو اس کی سوزش میں بھی یہ بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ تو اسی طرح دماغ پر سوزش کب آتی ہے؟ دماغ میں جب سوزش آتی ہے تو کوئی نہ کوئی جراثیم جب اس کو کل کر رہا ہوتا ہے تو اس صورت میں سوزش آ جاتی ہے، باڈی پر بھی سوزش آ جاتی ہے۔ تو جیسا کہ پاکستان میں بہت کم ہی استعمال کر رہے ہیں اور آؤٹ آف کنٹری میں اس کو زیادہ استعمال کروایا جاتا ہے۔ تو ناظرین، ایک اومیگا 3 کیپسول کے اندر 1000 ملی گرام ہوتا ہے، تو دن میں آپ اس کو 3 بار استعمال کر سکتے ہیں اور کھانے کے فوراً بعد آپ اس کو استعمال کر لیں۔ دوستو خود سوچیں کہ بہت سی ریسرچ کے مطابق جن لوگوں نے اس کو استعمال کیا، وائٹامن D3 کی کمی میں بھی استعمال کیا، جو لوگ یعنی خودکشی کرنا چاہتے ہیں ان میں کیا ہوتا ہے وائٹامن D3 کی کمی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جب وائٹامن D3 کی کمی ہوگی تو اس صورت میں وہ خودکشی کرنے جائیں گے، خودکشی کا شکار ہوں گے۔ ایسے ہوگا کہ جیسے مجھے کچھ ہو رہا ہے، گھبراہٹ فیل ہوگا، پینک فیل ہوگا، اپنے آپ کو مار دوں، ختم کر دوں، تو یہ چیزیں سامنے ہوتی ہیں اور پٹھوں کا کھنچاؤ ہوتا ہے، جنجال ہوتا ہے، دماغ پراپر کام نہیں کر رہا ہوتا، جو آپ کا ہیپو کیمپس ہے اس کا سائز چھوٹا ہو رہا ہوتا ہے۔ تو ناظرین اس صورت میں بھی آپ کو بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اسی طرح اگر زندگی میں اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو مطلب کہ آپ اچھی لائف استعمال وہ کرنا چاہتے ہیں، اسپینڈ کرنا چاہتے ہیں، تو اومیگا 3 کا لازمی استعمال کریں۔ آپ ڈیلی بیسس پہ استعمال کر کے دیکھیں، پھر آپ پٹھوں کا کھنچاؤ بھی بہتر فیل کریں گے، کیلشیم کی کمی بھی بہتر فیل کریں گے، اور اس کے علاوہ آپ کا BP بھی سٹیبل رہے گا، معدہ بھی ٹھیک رہے گا، جسم کے جتنے بھی اجزاء ہیں وہ ٹائم پر ہر طریقے سے ورک آؤٹ کریں گے۔ تو جب ہماری غذائیں ہی اچھی نہیں ہوں گی، ہماری ڈائٹ اچھی نہیں ہوگی تو پھر ہمیں کافی جو ہے نا پرابلم کریٹ ہوتی ہیں، بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، پھر جس کی وجہ سے ڈپریشن رہنا، ٹینشن رہنا، دماغ کا کام نہ کرنا، سر درد رہنا، پٹھوں کا کھنچاؤ رہنا، جو جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ اچھا کام کرتے ہوئے بھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میں ٹھیک نہیں کر رہا، برا فیل کرنا، خود کو برا فیل کرنا، کبھی کام کرنے کو دل کرنا، کبھی نہ کرنا، سستی رہنا، تو طرح طرح کے خیالات میں کھویا رہتا ہے انسان اور ایسا فیل کرتا ہے کہ میں بس خودکشی کی طرف جاؤں اور اپنے آپ سے کچھ کر لوں۔ تو ناظرین آپ اس کا استعمال کریں گے انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ جتنی بھی یہ میں نے مسائل ڈسکس کیے ہیں تو ان سب کا ایک ہی حل ہے، تو آپ اس کو استعمال کریں کھانے کے بعد، ایک صبح دوپہر شام آپ لیں، انشاءاللہ آپ پہلے ہی 3 کیپسول سے اپنے آپ کو بہتر فیل کریں گے، دماغ بھی فریش ہوگا، دماغ بھی ایزی وے میں کام کرے گا، کام کرنے کو دل بھی کرے گا، تو آپ کے بہت سے جیسے زندگی میں مایوسی چھائی ہوئی تھی اس سے بھی آپ باہر آ جائیں گے۔ امید ہے کہ ناظرین آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجئے گا، دوستوں تک پہنچائیے گا تاکہ جن جن کو یہ پرابلمز کریٹ ہو رہی ہیں وہ ایزیلی ایک ہیپی لائف گزار سکیں۔ تو اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا، گھر والوں کا خیال رکھیے گا، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور نماز کو قائم کیجیے گا۔ ناظرین زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے اور بیماری بھی ایک اللہ کی نعمت ہے، تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور ناظرین ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے میں اجازت چاہوں گا آپ سے۔ اللہ نگہبان۔